الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يفر منعه الجمود ولا يبديه العطاء والجود، اذ كل معط منتقص سواه وكل مانع مذموم ما خلا، وهو المنان بفوائد النعم وعوائد مزيد والقسم، ما اختلف عليه دهر فيختلف من الحال، ولا كان في مكان فيجوز عليه الانتقال. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، لا سيما مولانا ومولى الكونين أبي الحسن والحسين أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليهما السلام. روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمهم فداء، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. درود پڑھتے محمد وعلى محمد. ہماری گفتگو تعظیم اور تسلیم میں در مقابل اہل بیت اطہار علیہ السلام کے ذیل میں چل رہی تھی کہ انسان خدا کے سامنے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کے سامنے تسلیم کی منزل پر رہے، اور انسان اہل بیت اطہار علیہ السلام کی تعظیم کا خیال رکھے کہ یہ تسلیم در حقیقت جو تسلیم ہے، یہ در حقیقت ایک قسم کی تعظیم ہے. انسان جب کسی کے سامنے تسلیم ہو جائے اپنے پورے وجود کے ساتھ، تو انسان در حقیقت اس کی تعظیم کر رہا ہوتا ہے. کہ جب انسان کسی کے سامنے خاضع ہو جائے، خاشع ہو جائے، جھک جائے. اسی لیے قرآن میں والدین کے لیے بیان کیا گیا کہ والدین کے سامنے اپنے کندھوں کو جھکا دو، یعنی در حقیقت ان کا احترام کرو، ان کی تعظیم کرو. تو یہ تو والدین کے بارے میں قرآن کا فرمان، لیکن اہل بیت اطہار علیہ السلام کے جہاں جن کے سامنے ہمیں تسلیم ہونا ہے، جن کی تعظیم کرنا ہے، جن کا احترام کرنا ہے، یہ انسان اپنی زندگی میں اس بات کا خیال رکھے کہ آل محمد کی تعظیم، آل محمد کا احترام. توجہ فرمائیں قرآن کی مشہور و معروف آیت کہ وَمَنْ يُعْظِمْ شَاعِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، کہ جو شخص شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے، مَنْ يُعْظِمْ شَاعِرَ اللَّهِ، جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے، فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، یہ اس کے دل کے تقوی کی علامت ہے. توجہ فرمائے اپنے کہ جو شخص شاعر اللہ کی تعظیم کرے، توجہ کریں شاعر اللہ جو اللہ کی نشانی ہے، جو اللہ سے منسلک چیزیں ہیں. کہ قرآن نے دو مثالیں دی ہے شاعر اللہ کی،
قرآن نے دو مثالیں دی ہے شاعر اللہ کی. ایک مثال صفا اور مروہ کی مثال ہے کہ صفا اور مروہ دو پہاڑی جہاں پر جناب حاجرہ حضرت اسماعیل کے پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کے درمیان سات چکر لگائے. ایک نبی کی ماں, ایک نبی کی زوجہ کے عمل کی وجہ سے خداوند متعال نے صفا اور مروہ کی پہاڑی کو شاعر اللہ کہا, شاعر اللہ کہا. اور شاعر اللہ کے بارے میں قرآن نے کیا کہا, مَن يُعَظِّم شاعر اللہ, جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے, جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے. یہ کس چیز کی علامت ہے؟ یہ اس کے تقوی کی علامت ہے, یہ اس کے ایمان کی علامت ہے, جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے. تو کجا دو پہاڑیاں جہاں ایک نبی کی ماں, ایک نبی کی زوجہ وہاں چکر لگا رہی ہے, وہ پہاڑی اگر شاعر اللہ بن جائے تو قرآن اس کو تعظیم کرنے کا حکم دیتا ہے. تو کجا آل رسول, وہ آل رسول کہ جس کے بارے میں قرآن نے کہا قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى, کہ تم سے اجر رسالت میں کسی چیز کو طلب نہیں کیا جا رہا ہے, فقط ایک چیز کا مطالبہ ہے, وہ مطالبہ یہ ہے کہ آل محمد علیہ السلام سے قربت اختیار کرو, محبت کرو. توجہ کیجیے گا, چند چیزیں آپس میں ایک دوسرے سے متصل ہے, چند چیزیں آپس میں ایک دوسرے سے متصل ہے. محبت جہاں ہوگی وہاں خود بخود تعظیم ہوگی, جہاں محبت آئے گی وہاں پر خود بخود تعظیم ہوگی. اور محبت سے پہلے کا اسٹیج, محبت سے پہلے کا اسٹیپ معرفت ہے, کہ جب اس ہستی کی, اس چیز کی انسان کو معرفت حاصل ہو جائے. اور معرفت جس چیز کی معرفت حاصل کی جائے, توجہ کیجیے گا, انسان ایسے ہی ہر چیز کی تعظیم کرنا شروع نہیں کرتا ہے, ایسے ہی ہر چیز کے سامنے تسلیم نہیں ہو جاتا ہے, بلکہ ضروری ہے کہ جس کے سامنے تسلیم ہو رہا ہو, جس کی تعظیم کر رہا ہو, اس کی معرفت ہونی چاہیے. اور معرفت کیسی معرفت؟ مثال کے طور پر ایک بری چیز ہے, ایک خراب چیز ہے, ایک بدبودار چیز ہے, ایک گندی چیز ہے, اس کی معرفت کے بعد انسان تسلیم ہو جائے گا؟ ہرگز نہیں. اس کی تعظیم کرے گا؟ ہرگز نہیں. بس تعظیم اور تسلیم کے لیے جہاں معرفت شرط ہے, وہاں پر جس کی معرفت ہے اس کا بافضیلت ہونا بھی ضروری ہے. وہ بافضیلت چیز کی جب انسان کو معرفت حاصل ہو جائے تو انسان تعظیم کرتا ہے, تسلیم ہو جاتا ہے, احترام کرتا ہے, اس کی عزت و تکریم کرتا ہے. بس توجہ کیجیے گا, وہ صفا اور مروہ کی پہاڑی اگر کسی کو نہ معلوم ہو کہ یہ صفا اور مروہ کی پہاڑی کا کیا رول ہے, کیا اس کا تعلق ہے, تو انسان اس کا احترام نہیں کرے گا. لیکن جہاں پتہ چل جائے کہ قرآن نے اس کو شاعر اللہ کہا, توجہ کیجیے گا, قرآن شاعر اللہ کہہ رہا ہے, اور قرآن کی یہ آیت کہ جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے, احترام کرتا ہے, یہ اس کے قلوب کے تقوی کی علامت ہے, یہ اس کے دلوں کے ایمان کی علامت ہے. تو توجہ کریں کہ جہاں دو پہاڑیوں کو شاعر اللہ کہا گیا, تو وہ رسول جو خاتم الانبیاء, سید الانبیاء, ختمی مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کی آل اگر وہ شاعر اللہ میں سے نہ ہو, اگر اس کو شاعر اللہ میں سے نہ قرار دیا جائے, تو شاعر اللہ کی کتاب کو بند کر دیا جائے, پھر شاعر اللہ کی کوئی مثال نہیں ہے ہمارے پاس. بس یقینی طور پر آل محمد علیہ السلام بارز ترین مصداق ہے شاعر اللہ کا. بس آل محمد کی تعظیم شاعر اللہ کے عنوان سے, کہ قرآن کہتا ہے مَن يُعَظِّم شاعر اللہ, کہ جو شاعر اللہ کی تعظیم کرتا ہے. لہٰذا آل محمد شاعر اللہ ہے. لیکن جب انسان احترام اور تعظیم کرنا چاہتا ہے تو ضروری ہے کہ انسان کے پاس معرفت ہونی چاہیے, انسان اس معرفت کے اس عالم میں ہونا چاہیے. توجہ کرے, علامہ مجلسی کبیر, ہمارے پاس دو علامہ مجلسی ہے, ایک والد ہے علامہ مجلسی, ایک ان کے فرزند ہے علامہ مجلسی, دو علامہ مجلسی ہمارے پاس.
علامہ محمد تقی مجلسی یہ والد بزرگوار ہیں، یہ والد ہیں علامہ محمد تقی مجلسی، کن کے والد ہیں؟ علامہ محمد باقر مجلسی۔ یہ جو کتاب بہار الانوار ہے، کتاب بہار الانوار حیات القلوب، یہ جو کتابیں جو کثرت کے ساتھ جو کتابیں لکھی ہیں وہ فرزند نے لکھی ہے، وہ بیٹے نے لکھی ہے، وہ بیٹے نے لکھی ہے، یعنی علامہ مجلسی جن کا نام ہے وہ علامہ محمد باقر مجلسی ہے۔ توجہ کریں، انسان اگر چاہتا ہے، ایک جملہ توجہ کیجیے گا، انسان اگر چاہتا ہے دنیا اور آخرت میں کمال حاصل کرے، دنیا اور آخرت میں کمال حاصل کرنا چاہتا ہے، اپنے بچوں کو پڑھائیں، اپنے بچوں کو سمجھائیں، اپنے بچوں کو معرفت دے، اگر چاہتا ہے انسان دنیا میں کمال حاصل کرے، آخرت میں کمال حاصل کرے، تو ایک قانون ہے، جو آل محمد کے سامنے جتنا خاضع اور خاشع اور تسلیم ہوگا، خدا اس کے مرتبے کو دنیا اور آخرت میں اتنا ہی بلند کرے گا۔ محمد علامہ محمد تقی مجلسی جو والد بزرگوار ہیں، والد بزرگوار ہیں جنہوں نے شرح من لا یحضر الفقی، جو شیخ صدوق کی، شیخ صدوق کی کتاب ہے من لا یحضر الفقی، اس کی شرح لکھی ہے والد نے، علامہ محمد تقی مجلسی، دونوں باپ بیٹوں کا لقب علامہ ہے۔ توجہ کریں، علامہ محمد تقی مجلسی، یہ جو ہمارے سامنے علامہ محمد باقر مجلسی جو فرزند ہے، جو ان کی خدمات ہے، ہم ان کو احساس کریں، توجہ کریں، بزرگان کس طریقے سے آل محمد کی تعظیم کرتے ہیں، آل محمد سے برکتوں کو حاصل کرتے ہیں، یہ علامہ مجلسی جو صاحب کتاب البحار الانوار کہ ایک ان کی کتابوں میں سے، چند کتابوں میں سے ایک کتاب بحار الانوار جو 110 والیومز اور 110 جلدوں پر ہے، ان کا لقب، علامہ مجلسی کا لقب علماء کے نزدیک کیا ہے؟ علامہ مجلسی کا لقب، علامہ مجلسی کا لقب ہے باب الائمہ، آیت اللہ العظمیٰ مرشی نجفی، مرحوم شہاب الدین مرشی نجفی ایک بہت بڑے مرجع گزرے ہیں قم کے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک روز میں نے توسل کیا اور علامہ مجلسی، توجہ کریں، علماء کے نزدیک علامہ مجلسی کا مقام اور منزل کیا ہے؟ آگے شہاب الدین مرشی نجفی کہتے ہیں ایک دن میں نے توسل کیا، اور توسل اس لیے کیا کہ میں علامہ مجلسی کے مقام کو دیکھنا چاہتا ہوں، تو ایک مرتبہ علامہ آیت اللہ شہاب الدین مرشی نجفی کہتے ہیں کہ محشر ہے، حشر کا مقام ہے، قیامت کا منظر ہے، ایک مرتبہ تمام علماء، علامہ مرشی نجفی آیت اللہ مرشی نجفی فرماتے ہیں کہ بڑے بڑے علماء وہاں پر موجود تھے، اور ایک ایک مرا علامہ ہلی و شہید اول و شہید ثانی، سارے فقہا مجتہدین مراجعین وہاں پر اس محشر میں، اس مقام پر، اس جگہ پر موجود ہیں، اور ایک خیمہ لگا ہوا ہے، اور مجھے بتایا گیا کہ اس خیمے میں محمد اور آل محمد علیہم الصلاۃ والسلام تشریف فرما ہے۔ علامہ مجلسی، علامہ مجلسی، خوب اب آگے شہاب الدین مرشی نجفی کہتے ہیں میں خواب دیکھ رہا تھا، سارے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، سارے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، شیخ صدوق، شیخ مفید، سید مرتضیٰ، سید رضی، یہ سارے بڑے بڑے شیخ صدوق سے لے کر آگے مرشی نجفی تک سارے فقہا محدث اور سارے علماء بیٹھے ہوئے ہیں، خیمہ لگا ہوا ہے، اور اس خیمے میں مجھے بتایا گیا کہ محمد و آل محمد علیہ السلام چاردہ معصومین اس خیمے میں ہیں۔ دروازے پر، در خیمہ پہ، در خیمہ پہ ایک شخصیت کھڑی ہوئی ہے، وہ شخصیت کون سی تھی؟ وہ شخصیت تھی علامہ محمد باقر مجلسی، صاحب کتاب بہار الانوار، یہ صاحب کتاب بہار الانوار، توجہ کریں، یہ ہے برکت اہل بیت، یہ ہے برکت اہل بیت۔ اگرچہ شیخ مفید، شیخ طوسی، سید رضی، سید مرتضیٰ، یہ سب خدمت گزار ہیں، یہ سب خدمت کرنے والے ہیں دین آل محمد کی، لیکن جو خدمت علامہ مجلسی نے کتاب بہار الانوار 110 جلدیں، کس کو کہتے ہیں 110 والیومز، 110 جلدیں، جس میں کیا ہیں از اول تا آخر
کتب روایات اہل بیت اطہار پہلے معصوم سے لے کر آخری امام تک آخری معصوم تک تمام کے تمام چاردہ معصومین کی جتنی زندگی کے احوال ہیں واقعات ہیں روایات ہیں سب چیزوں کو تمام کتابوں سے بیان کیا وہ عظیم کارنامہ انجام دیا علامہ محمد باقر مجلسی کہ آگے شہاب الدین مرشی چونکہ انہوں کی خواہش تھی کہ میں مقام اور منزل کو دیکھنا چاہتا تھا علامہ باقر مجلسی کی تو ایک مرتبہ دیکھا کہ تمام علماء بیٹھے ہوئے ہیں اور خیمہ لگا ہوا ہے جہاں چاردہ معصومین تشریف فرما ہے دروازے پر در خیمہ پہ کون بیٹھا ہوا ہے در خیمہ پہ علامہ مجلسی بیٹھے ہوئے ہیں اور جو فقیہ جو مرجع جو مجتہد جو محدث جو مفسر جانا چاہتا ہے وہ علامہ مجلسی کی اجازت سے خیمے میں داخل ہوتا ہے علامہ مجلسی کا لقب کیا قرار پایا باب الائمہ یعنی آئمہ کا دروازہ اگر آئمہ صدق انسان اگر پہنچنا چاہتا ہے اور در حقیقت یہ وہ بہار الانوار کا کارنامہ تھا اگر ہم بھائی امام تک پہنچے یعنی کیا مطلب امام تک پہنچے کس طرح امام تک پہنچے صحیح ہے کہ ہم کربلا جاتے ہیں نجف جاتے ہیں مدینہ جاتے ہیں باقی اتباعِ عالیہ زیارت کو جاتے ہیں یقینی طور پر یہ قرب آل محمد کا سبب ہے عزاداری قرب آل محمد کا سبب ہے ماتمداری قرب آل محمد کا سبب ہے مجلس قرب آل محمد یہ سب قرب آل محمد کا سبب ہے لیکن اگر انسان چاہتا ہے معنوی طور پر آل محمد سے قریب ہو تو ضروری ہے کہ اس کے پاس آل محمد کی معرفت ہونی چاہیے اور آل محمد کی معرفت یہ آل محمد کی معرفت اس لباس کو پہننے سے نہیں آتی ہے آل محمد کی معرفت روایات آل محمد سے حاصل ہوگی جب ہم روایات آل محمد کو مطالعہ کریں گے جب ہم دیکھیں گے کہ آل محمد نے خود کس طرح اپنا تعارف کروایا کون کروائے گا آل محمد کا تعارف میں کراؤں گا میری کیا حیثیت ہے بھائی کون تعارف کروائے گا اس امیر المومنین کی آل امیر المومنین کی کہ جن کے بارے میں خود رسول خدا فرماتے ہیں اے علی تمہیں کسی نے نہیں پہچانا یا خدا نے پہچانا یا میں نے پہچانا تو امیر المومن کا تعارف کون کروائے گا ممبر پہ آنے والا تعارف کروائے گا ممبر پہ آنے والا فضائل بیان کرے گا ہرگز نہیں تعارف اگر ہوگا تو آل محمد ہی اپنا تعارف کروائیں گے لہٰذا توجہ کیجیے گا یہ روایات اہل بیت اطہار جو کتاب بہار الانوار 110 جلدے 110 والیومز میں علامہ مجلسی نے یہ جو تمام روایتوں کے ذخیرے کو جمع کیا کہ جس کا نتیجہ کیا قرار پایا کہ علماء نہ کہ عوام علماء اگر آئمہ سے مرتبط ہو رہے ہیں تو یہ ارتباط کے لیے جو برج ہے جو پل ہے وہ علامہ مجلسی کی شخصیت ہے وہ علامہ مجلسی کی شخصیت ہے اور یہ کیسے ہے یہ کیسے ہے توجہ کریں خود علامہ محمد تقی مجلسی یہ تو علامہ محمد باقر مجلسی فرزند ہے علامہ محمد تقی مجلسی علامہ محمد تقی مجلسی یہ فرماتے ہیں کہ ایک روز نماز فجر نماز شب کا ٹائم تھا بس ایک مرتبہ میں نے اہل بیت اطہار علیہ السلام محمد اور آل محمد علیہ السلام سے توسل کیا اور توسل کر کے میں نے دعا کی خدایا مجھے ایک ایسا فرزند عطا کر ایک ایسا فرزند عطا کر جو نشر علوم آل محمد کرنے والا ہو آل محمد کے علوم کو نشر کرنے والا ہو آپ توجہ کریں دنیا چاہیے در اہل بیت پر آخرت چاہیے در اہل بیت اطہار علیہ السلام پر یہ در اہل بیت اطہار علیہ السلام یہ کون ہے در اہل بیت یہ در اہل بیت کوئی آ کر نہ کہے بھائی شرک کی باتیں ہیں یہ غلوب کی باتیں ہیں یہ شرک کی باتیں ہیں جی نہیں یہ آل محمد علیہ السلام کیا ہیں جس طریقے سے اگر علامہ مجلسی باب الائمہ ہے تو اہل بیت کون ہے اہل بیت فرماتے ہیں نحنو ابواب اللہ اگر اللہ تک پہنچنا ہے تو ہمارے ذریعے سے پہنچنا ہوگا کیا چاہتے ہیں منہ اٹھا کر پہنچ جائیں گے ہم خدا تک اللہ اللہ کر کے سبحان اللہ پڑھ کے وہ انسان کہ جو یہ کہے کہ بھائی خدا تک پہنچنے کے مختلف راستے ہیں جی نہیں خدا تک پہنچنے کے مختلف راستے نہیں خدا تک پہنچنے کا فقط ایک ہی راستہ ہے خدا تک پہنچنے کا فقط ایک ہی راستہ ہے اور وہ راستہ آل محمد کا راستہ ہے آل محمد کا راستہ ہے اور کہاں سے جائیں گے ہم زیارت عاشورا ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں ہم دنیا میں کیوں آئے ہیں ہم دنیا میں آئے ہیں
خدا کا قرب حاصل کرنے کے لیے. آپ اور ہم ابھی نماز مغرب عشاء پڑھ کر آئے, نماز مغرب عشاء کی نیت کی آپ لوگوں نے قربتاً الی اللہ. قربتاً الی اللہ یعنی خدا کا تقرب, یہ تقرب معنوی ہے, یہ تقرب معنوی ہے, یعنی خدا ہر انسان خدا سے تقرب. یہ ہم مجلس میں آتے ہیں, ماتم کرتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, روزہ رکھتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں, جتنے بھی نیک کام انجام دیتے ہیں قربتاً الی اللہ یعنی خدا کا تقرب. یہ دوڑ ہے انسان, مومنین یہ دوڑ رہے ہیں. کس طرف دوڑ رہے ہیں؟ خدا کا قرب حاصل کرنے کے لیے دوڑ رہے ہیں. ہر انسان, ہر مومن کی خواہش یہ ہے کہ وہ قرب الہی کو, خدا کے قرب کو حاصل کرے. خدا کا قرب کیا ہے؟ زیارت عاشورہ میں امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ زیارت عاشورہ جو حدیث قدسی ہے, حدیث قدسی ہے کہ جو نقل ہے آیت اللہ العظمیٰ گئی سیستانی سے کہ فرماتے ہیں کہ یہ زیارت عاشورہ نہیں کہا انہوں نے کہ صحیح ترین نہیں بلکہ اصح ترین. ایک ہوتی ہے روایت صحیح, روایت صحیح یعنی صحیح روایت ہے. اصح سپرلیٹیو ڈگری کا سیگا ہے, یعنی صحیح میں بھی جو سب سے سپرلیٹیو ڈگری ہے, سب سے ہائی درجے کی جو ڈگری ہے صحیح کی صحت کی, اصح سند کے ساتھ زیارت عاشورہ ہم تک وارد ہوئی ہے. اپنے بچوں کو زیارت جامعہ کبیرہ پڑھائیے, اپنے بچوں کو زیارت عاشورہ پڑھائیے, تو اس کے بعد ضرورت باقی نہیں رہے گی. اگر ہم نے اپنے بچوں کو زیارت جامعہ کبیرہ کو اگر ہم نے گھول کر پلا دیا, زیارت عاشورہ اگر ہم نے بچوں کو گھول کر پلا دیا, تو یاد رکھیے گا میں ایک جملہ کہتا ہوں کہ دنیا میں کوئی بھی ایسی انشورنس کمپنی نہیں ہے. آپ کے پاس بہت ساری انشورنس کمپنی ہیں جو آپ کے مال کو انشورڈ کرتی ہے, آپ کی جان کو انشورڈ کرتی ہے, آپ کی گاڑی کو, آپ کے بزنس کو, آپ کے گھر کو, ہر چیز کو انشورڈ کرتی ہے, لیکن دنیا میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو انسان کا ایمان انشورڈ کرے. انسان کا ایمان انشورڈ کرنے کے لیے دنیا میں کوئی ایسی انشورنس کمپنی نہیں آئی ہے. اگر ہم چاہتے ہیں اپنے بچوں کے ایمان کو انشورڈ کریں, زیارت جامعہ کھول کر پلا دیں, زیارت عاشورہ کھول کر پلا دیں. چونکہ بہرحال یہ غیبت کا دور ہے, یہ غیبت کا دور ہے. آئمہ نے خود ڈرایا ہے, آئمہ نے خود ڈرایا ہے آخر زمانے میں انسان کا ایمان متزلزل ہو جائے گا, انسان اپنے ایمان میں شک اور تردید میں گرفتار ہو جائے گا. لہذا اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے, اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے صبح و شام دعا کیا کرو. اور امام نے دعائے غریب تعلیم دی, یا اللہ ہو, یا رحمان ہو, یا رحیم, یا مقلب القلوب. توجہ کیجیے گا, روایتوں میں ہے کہ آخر دور میں ہاتھ میں انگارہ رکھنا آسان ہوگا انسان کے لیے. اپنا دین بچانا, اپنا دین بچانا. دین کس کو کہتے ہیں؟ توحید دین ہے, رسالت دین ہے. اور جو سب سے زیادہ آج کل کے زمانے میں جو سب سے بڑا پرابلم ہے وہ امامت کے مسائل ہیں, محبت آل محمد کے مسائل ہیں, عزاداری کے مسائل ہیں, دشمنان آل محمد سے برات کے مسائل ہیں. اگر ان مسائل میں کہیں شک اور تردید آ گئی تو جیسا کہ روایتوں نے بیان کیا کہ ممکن ہے انسان صبح ایمان پر ہو لیکن شام تک اس کا ایمان ختم ہو چکا ہو. آج ہمارے پاس مثال موجود ہے, کوئی ایک واٹس ایپ میسج آ گیا انسان کو شک اور تردید آ گئی, رات کو کوئی میسج آ گیا انسان صبح تک پتا چلا کہ دائرہ تشیع, دائرہ ایمان سے خارج ہو گیا. لہذا خود امام نے ڈرایا ہے. توجہ کیجیے گا, یہ بے عنوان ایک خطیب یا بے عنوان ایک اہل ممبر بیان نہیں کر رہا ہوں کہ مولانا بہت ڈرا رہے ہیں, نہیں, یہ خود آئمہ نے ڈرایا. آخر دور میں امام نے ڈرایا اپنے شیعوں کو کہ جو شیعوں کا, شیعوں کی امتحان, شیعوں کی جو آزمائش ہوگی آخر دور میں, کہ لا امام لہو ولا رائے ولا علم لہو, کہ نہ ان کا کوئی امام ہوگا نہ ان کا کوئی پرچم ہوگا. لہٰذا وہ صبح و شام اپنے ایمان کے لیے دعا کرے, یا اللہ ہو, یا رحمان ہو, یا رحیم, یا مقلب القلوب, دلوں کو منقلب کر دینے والے, ثبت قلبی علی دینک, کہ خدایا اپنے دین پر ہمیں ثابت قدم رکھ. صبح و شام انسان دعا کرے. صبح و شام انسان اپنے ایمان کے لیے دعا کرے. یہ علامہ مجلسی, علامہ محمد تقی مجلسی
دعا کرتے ہیں. اور دیکھیں دعا کس اجابت کے مقام تک پہنچی. توسل کیا محمد اور آل محمد سے, خدایا مجھے ایک ایسا فرزند عطا کر جو پوری دنیا میں نشر علوم آل محمد علیہ السلام کا سبب بنے. اور یقین جانیے ایسی کتاب جو کتاب بہار الانوار, ہمارا بچہ اور جوان, ہمارا بچہ اور جوان آج کل فیشن ہے تھوڑا بہت سیکھ لینے کے بعد اب کہتے ہیں کہ بھائی روایت ضعیف بھی ہے بہار میں صحیح بھی ہے, نہیں معلوم, علامہ مجلسی کی قدر نہیں کرتے ہیں, علامہ مجلسی کی علامہ مجلسی کو نہیں جانتے, علامہ مجلسی کیا ہے, آیت اللہ العظمیٰ کا وحید خراسانی کہتے ہیں وہ علامہ مجلسی جو علم رجال کے ماہر تھے, علم رجال کے ماہر تھے جنہوں نے کتاب مرآت العقول اصول کافی کی جہاں شرح لکھی ہے, شیخ کلینی کی جو کتاب ہے اصول کافی اس کی شرح علامہ مجلسی, دیکھیں علامہ مجلسی کے بڑے کارنامے ہیں, بڑے علمی کارنامے ہیں کہ شرح یعنی اصول کافی کی شرح لکھی ہے, اس کے کس طریقے سے رجال کے اوپر گفتگو کی ہے, ایک ایک حدیث کو بیان کیا کون سی صحیح حدیث ہے کون سی ضعیف حدیث ہے. تو علامہ مجلسی کسی معمولی انسان کا نام نہیں ہے. آج جو بچہ کہتا ہے کہ بہار میں ضعیف روایات بھی ہیں, لیکن توجہ کریں وہ علامہ مجلسی, وہ علامہ مجلسی کہ جو تربیت یافتہ, یعنی آپ توجہ کریں جو 110 جلدوں میں روایتوں کو لکھتا ہے, ایسا نہیں ہے آج کی طرح کاپی پیسٹ کر دیا کاپی پیسٹ کر دیا کاپی پیسٹ کر دیا اور پورا 110 جلد والیوم پر کی کتاب چھپ گئی, جی نہیں, اس زمانے میں اور علامہ مجلسی ایک ایک روایت کا مطالعہ کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ فقط اور فقط لکھے جا رہے ہیں لکھے جا رہے ہیں. جس طریقے سے جب ایگزام کی تیاری ہوتی ہے تو ہم جس طریقے سے نوٹس بنا رہے ہوتے ہیں پتہ بھی نہیں کہ کیا لکھ رہے ہوتے ہیں, اس طریقے سے نہیں, ایک ایک حدیث کے اوپر انہوں نے لکھا ہے اور جانتے ہیں کہ کیا لکھا ہے اور اس کی سند کو دیکھتے ہیں, اس کی صحت کو دیکھتے ہیں, صحیح ہے کہ ضعیف روایت ہے. میں اپنے بچوں اور جوانوں کے لیے ایک بات کہہ دوں, یاد رکھیے گا ہمارے پاس کوئی بھی ایسی کتاب نہیں ہے, اگرچہ وقت قلیل ہے شاید میں اپنی اس بات کو سمجھا نہ سکوں, لیکن بہرحال یہ بات کہہ دوں, ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر. ہمارے پاس کوئی بھی ایسی کتاب نہیں جو اہل سنت کیا سیاہ ستہ ہے, اہل سنت کیا سیاہ ستہ ہے, سیاہ یعنی صحیح کی جب پلورل ہے, صحیح کی پلورل صحیح کی جمع سیاہ ہے, ستہ یعنی چھ, چھ صحیح کتابیں جس میں صحیح بخاری صحیح مسلم وغیرہ وغیرہ, یہ ان کے نزدیک ساری حدیثیں صحیح ہے. آج خود یہ لوگ پریشان ہیں, آج یہ لوگ خود پریشان ہیں کہ اس کو سیاہ ستہ کا تو نام دے دیا, اب بعض حدیثیں کا بعض حدیثوں کی جسٹیفیکیشن نہیں کر پاتے ہیں, بعض حدیثوں کی توجیہ نہیں کر پاتے ہیں, لہذا پریشان ہیں. لیکن ہمارے علماء, ہمارے علماء نے جو انصاف سے کام کیا, یہ جو صحیح بخاری ہے, یہ صحیح بخاری خود اپنے مقدمے میں لکھتے ہیں میرے پاس 100,000 روایات تھی, 100,000 روایات تھی, جن 100,000 روایتوں میں سے یہ چند ہزار روایتوں کو صحیح بخاری میں لکھا. خب آپ محدث ہیں, آپ محدث ہیں, جب محدث ہیں تو یہ فلٹر لگانا یہ سینسر لگانا یہ خلاف انصاف ہے. محدث کا کام کیا ہے, محدث کا کام یہ ہے کہ جو حدیث رسول سے نقل ہو کر آئی اس کو بعین ہی عوام تک امت تک پہنچا دینی چاہیے. بہرحال یہ ایک تفصیلی گفتگو ہے کہ کیوں سینسر بورڈ لگایا گیا, کیوں فلٹر لگایا گیا. جانتے ہیں آپ لوگ کہ کیوں فلٹر لگا, یہ آل محمد کی وجہ سے, کہ میں زیادہ تفصیل میں نہیں جانا چاہتا. ایک درود پڑھ دیں محمد و آل محمد پر, کیوں رسول کی بہت ساری احادیث تھی جو اہل بیت کی فضیلت پہ تھی, بہت ساری احادیث تھی رسول کی ڈائریکٹ جو اہل بیت کی فضیلت پہ تھی, وہ ساری کی ساری روایت ساری کیا وہ فلٹر لگایا گیا. تو لہٰذا اتنی ساری احادیث میں سے یہ حدیث ہے, لیکن ہمارے علماء, ہمارے علماء خوب توجہ کیجیے گا, ایسا نہیں ہے کہ ہمارے علماء نے مثلا, اب میں نام نہیں لے سکتا ہوں, نام نہیں لے سکتا ہوں, شاید اشارہ کر دوں تو شاید سمجھ آ جائے, بلی کا باپ, بلی کا باپ,
ایسا نہیں ہے ہمارے علماء نے اہرے گہرے سب سے روایتوں کو جمع کیا، نہیں، جو تمام راویان حدیث، جو امام صادق، امام باقر، رسول خدا، امیر المومنین سے لے کر بارہویں امام آئمہ اطہار سے جو روایتوں کو نقل کرتے تھے ان کو جمع کیا. ہمارے پاس کوئی ایسی کتاب نہیں ہے، نہ کافی شریف، نہ من لا یحضر الفقی، نہ تہذیب، نہ استبصار، نہ بصائر، کوئی بھی ایسی کتاب نہیں ہے جس میں یہ کہا جائے ہاں آتھنٹک کتاب ہے، لکھنے والے آتھنٹک پرسنز ہیں، یہ آتھنٹک افراد ہیں اور انہوں نے عدل و انصاف کے ساتھ تمام راویوں کا تذکرہ کر دیا کہ فلاں سے فلاں سے فلاں سے فلاں سے اس روایت کو لیا، تاکہ جب مجتہد بعد میں مطالعہ کرنے والے اس کو دیکھیں تو خود بررسی کر لے، خود تحقیق کر لے کہ یہ روایت صحیح ہے یا روایت صحیح نہیں. بہرحال یہ تفصیلی گفتگو ہے، لیکن توجہ کیجیے گا، یہ جو علامہ مجلسی کے اوپر اشکال کیا جاتا ہے کہ علامہ مجلسی نے کتاب بہار الانوار میں ضعیف روایات لکھا ہے، خدا کے لیے یہ اعتراض نہ کریں. اس اعتراض کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس اصول کافی میں بھی ایسی روایات ہیں. من لا یہ توجہ کریں، ضعیف روایت اور غلط روایتوں میں فرق ہے. میں نے جو بھی بلی کے باپ کی جو روایت بیان کی، یہ غلط روایات بناتا تھا. اس کی روایت کو کہتے ہیں موضوع، یعنی وضع کیا گیا ہو، جس کی روایت کو بنایا گیا ہو. اور ایک ہوتا ہے ضعیف روایت. ضعیف روایت یعنی یہ ہے کہ یہ پرسن، یہ جس پرسن کے تھرو یہ روایت آئی ہے اس کی اوتھنٹیسٹی نہیں معلوم ہے، معلوم نہیں، شاید ممکن ہے روایت صحیح ہو یا شاید صحیح نہ ہو. لیکن اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ 1, 2, 3, 4, 5, 6 جب 6 ضعیف ایک ہی مطلب کے اوپر 6 مختلف ضعیف روایتیں جمع ہو جاتی ہیں تو خود بخود وہ روایت، وہ مطلب ثابت ہو جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ پاسبل نہیں ہے کہ 6 کے 6 جھوٹ بولنے والے ہو، 6 کے 6 غلط بیانی کرنے والے ہو. لہٰذا تمام روایتوں کو بیان کرنا، میں اس سے زیادہ تفصیل نہیں بیان کر سکتا، ویسے یہ کافی خشک موضوع ہے، لیکن یہ فائدہ ہے ضعیف روایتوں کو جمع کرنے کا کہ اگر 4 یا 5 روایتیں 4 یا 5 ظاہر، اگر سعید حکیم جو نجف اشرف کے مراجعین میں سے ہیں، جو زندہ ہیں، یہ خدا ان کی عمر کو طولانی فرمائے، سعید حکیم سے ہمارے ایک ساتھی نے جب بات کی اور کسی مطلب کے اوپر ہوا کہ آپ حدیثوں کو جمع کریں، تو کہا کہ حدیث ضعیف ہے، ہمیں مجھے نہیں پتا چلے کون سی حدیث صحیح ہے یا ضعیف. تو انہوں نے کہا کہ 3 یا 4، نہیں عدد مجھے فی الحال یاد نہیں ہے، 3 یا 4 اگر کسی ایک مطلب کے اوپر 3 یا 4 روایتوں کو جمع کر لو تو چاہے روایت ضعیف ہو وہ مطلب ثابت ہو جائے گا، وہ مطلب ثابت ہو جائے گا. یہ فائدہ ہے. اب کتاب بہار الانوار کس طریقے سے علوم آل محمد کو جمع کیا، کس طریقے سے علوم آل محمد کو علامہ مجلسی نے جمع کیا، وہ علامہ مجلسی جو اہل بیت اطہار علیہ السلام کی دعا سے متولد ہوئے. علامہ محمد تقی مجلسی نے اہل بیت اطہار علیہ السلام سے توسل کیا، اور علامہ محمد باقر مجلسی. اب توجہ کیجئے گا، تعظیم اور احترام، احترام اور تعظیم. دیکھیں خود یہ کتاب، ہمارے ہاں ہم ان کتابوں کی تعظیم کرنا نہیں سیکھتے ہیں، ہم ان کتابوں کی تعظیم نہیں کرتے، لیکن توجہ کریں یہ جو تعظیم ہمارا موضوع ہے مجلس کا، تعظیم اہل بیت اطہار علیہ السلام کی، تعظیم اہل بیت اطہار علیہ السلام کی تعظیم. یہ ایام عزا، یہ ایام عزا کیا ہے، کیوں ایام عزا ہے؟ کیا ہمارے آپ کے گھر میں کسی کی موت ہوئی ہے، ہمارے آپ کے گھر میں کسی کا انتقال ہوا ہے؟ جی نہیں، ہمارے آپ کے گھر میں انتقال نہیں ہوا، بلکہ ان ہستیوں کا انتقال ہوا کہ جن کو ہم اپنے گھر والوں کو قربان کرتے ہیں، جن پر ہم اپنے گھر والوں کو قربان کرتے ہیں، ان ہستیوں کی مظلومیت پہ ہم ایام عزا مناتے ہیں. یہ ایام عزا میں سیاہ لباس، عزاداری، ماتم داری، حزن، غم، بھوک، پیاس، زحمتوں کو برداشت کرتے ہیں. کس چیز کی علامت ہے؟ یہ علامت ہے تعظیم کی، یہ علامت ہے محبت کی. جب محبت کرتا ہے، آپ کی خدمت میں ابتدائی تقریر میں میں نے بتایا تھا کہ جب انسان کسی کی محبت کرتا ہے معرفت کے ساتھ، اس کی شناخت کے ساتھ، اور تو اس کے نتیجے میں انسان تعظیم کرتا ہے. ہم آل محمد کی مجلس کو برپا کرتے ہیں، در حقیقت یہ آل محمد کی تعظیم ہے. لیکن توجہ کیجیے گا، تعظیم یاد رکھیے گا، تعظیم کی کوئی حد نہیں ہے، تعظیم کی کوئی حد نہیں ہے. بس یاد رکھیے گا، جس کو بھی اب آپ کہیں کہ مولانا تعظیم کو بیان کر دیں، تعظیم کو ڈیفائن کر دیں، تعظیم کی وضاحت کر دیں، جی نہیں، تعظیم کی وضاحت نہیں کرنا ہے. اس لیے کہ تعظیم وہ معنی ہے،
وہ الفاظ ہے کہ جس کی میننگ, جس کے معنی سب کو معلوم ہے کہ تعظیم کس کو کہتے ہیں. ابھی کوئی آیت اللہ آ جائے ہم سب کھڑے ہو جائیں, یہ سب کھڑے ہو گئے یعنی ہم نے تعظیم کی. اگر کوئی بزرگ آ جائے ہم اس کو جگہ دے دیں, یعنی بزرگ کی ہم نے تعظیم کی. بس جس کو بھی عرف میں, جس کو بھی لوگوں کی نظروں میں تعظیم کہا جائے وہ تعظیم کا مزداق ہے. لہذا تعظیم کی کوئی حد نہیں ہے, تعظیم کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. انسان جس طرح چاہے آل محمد کی تعظیم کرے. ایک مثال آپ کی خدمت میں دے دوں, انشاءاللہ باقی باتیں انشاءاللہ کل کریں گے, لیکن توجہ کریں. آل محمد کی تعظیم, آل محمد کی تعظیم, مقدس اردبیلی, مقدس اردبیلی مشہور و معروف نام ہے. اب میں یہ کہوں کہ آل محمد کی تعظیم کے نتیجے میں مقدس اردبیلی کو کیا مقام حاصل ہوا نہیں معلوم, آخرت میں کیا ہے, ہم سب کی کیا دعا ہے, ہم سب کی کیا دعا ہے. ہر شخص کی کوشش ہوتی ہے کہ وصیت لکھے. انسان بعض اوقات وصیت چھوڑ دیتا ہے اپنے گھر والوں کی زحمت کی وجہ سے, ورنہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ نجف اشرف میں اس کو دفنایا جائے, نجف اشرف میں دفنایا جائے. اس سے زیادہ اور کوئی خواہش؟ ہاں, حرم امیر المومنین میں دفنایا جائے. اس سے زیادہ کوئی خواہش؟ پائندی امیر المومنین میں کسی کو جگہ مل جائے. پائندی جو پائے مبارک امیر المومنین ہے, پائے مبارک امیر المومنین ہے, انسان کتنا خوش قسمت ہوگا. مقدس اردبیلی, دو مینار جب آپ انٹر ہوتے ہیں نجف اشرف کے حرم مبارک امیر المومنین میں, دو میناریں, ایک مینار کے نیچے علامہ ہلی کی قبر مطہر ہے اور ایک مینار کے نیچے مقدس اردبیلی کی قبر مطہر ہے. کیا ہے مقدس اردبیلی؟ مقدس اردبیلی, توجہ کریں, توجہ کریں. کل آپ کی خدمت میں نے آغائے خوئی کے بارے میں کہا تھا کہ اتنی ساری زندگی 50 سال درد خارج دینے کے باوجود لیکن اشعار لکھے امیر المومنین کی فضیلت میں, کیونکہ یہ توشہ, یہ توشہ آخرت ہے, یہ باعث شفاعت اور باعث وسیلہ نجات ہے. اب یہاں پر علامہ مقدس اردبیلی اتنا بڑا فقیہ, اتنا بڑا مجتہد, لیکن جب کربلا معلیٰ میں, کربلا معلیٰ میں, دیکھیں میں نے آپ کو کہا تعظیم کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. آپ اپنے گھر میں بیٹھ کر اہل بیت کی تعظیم کیجئے, کسی طریقے سے بھی تعظیم کیجئے, کسی طریقے سے. انشاءاللہ بعض مثالیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ کس کس طریقے سے علماء کرام نے تعظیم کی ہے, اس کی مثالیں دوں گا. لیکن میں نے کہا نا کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. آپ کا جیس جس انداز سے آپ کا جی جا رہا ہے آل محمد کی تعظیم کرنا ہے, ابھی آپ باہر نکلیے, ابھی آپ باہر نکلیے اور عزاداروں کی جھوتیاں پڑی ہوئی ہیں جا کے اس کو صحیح کرنا شروع کر دیں. یہ تعظیم اہل بیت ہے, یہ تعظیم اہل بیت ہے. آپ میری تعظیم نہیں کر رہے ہیں, آپ عزادار کی تعظیم. در حقیقت ہم فرزند زہرا کے عزاداروں کی تعظیم کر کے فرزند زہرا اور آل محمد کی تعظیم کر رہے ہیں. مقدس اردبیلی ہو, آپ اور ہم سب کربلا جاتے ہیں, خدا ہم سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے. ہم سب کربلا جاتے ہیں, کیا تعظیم کی ہم نے وہاں؟ ہم کھانا بھی کھا رہے ہیں, بوفا بھی لگا ہوا ہے, پیٹ بھی بھرا جا رہا ہے اور ایک ہنگامہ ہے, ایسا لگ رہا ہے جیسے زندگی میں کبھی کھایا ہی نہ ہو ہم نے. کربلا معلیٰ, کربلا معلیٰ, یہ ہے تعظیم جو چھٹے امام نے کہا. چھٹے امام نے کہا کہ جب تم کربلا آئے, جب پتہ چلا چھٹے امام کو کہ گوشت کھایا جا رہا ہے, چھٹے امام نالا کرتے ہیں, چھٹے امام شکوا کرتے ہیں. چھٹے امام اپنے چاہنے والوں کو تعظیم سکھا رہے ہیں اور فرماتے ہیں جب تم اپنے مردوں کی زیارت کو جاتے ہو تو کیا مرغن کھانے کھاتے ہو؟ لیکن ہم, میں نے کہا نا ہمارے یہاں تعظیم, تعظیم ہماری ڈکشنری میں تعظیم وہ نہیں ہے جو آل محمد نے تعظیم. میں نے کہا نا انسان اپنی زندگی میں آل محمد سے تعظیم کرنا سیکھے. مقدس سے عرض میلی, یہ تو کھانے کی بات ہے, باقی کیا عالم ہے خوب ہر انسان جانتا ہے. لیکن توجہ کریں, مقدس اردبیلی ایک مدت تک کربلا میں مقیم تھے, ایک مدت تک کربلا میں مقیم تھے. ان کے اس احترام سے پتہ چلتا ہے کہ شاید وہ کربلا میں تو پانی بھی نہ پیتے ہوں گے, کھانا بھی شاید نہ کھاتے ہوں گے, لیکن مقدس اردبیلی کے بارے میں ہے کہ جب تک وہ شہر مقدس کربلا میں مقیم تھے, جب رفع حاجت ہوتی تھی, جب رفع حاجت کی احتیاج ہوتی تھی, انسان تصور کرے, تصور کرے تو حدود کربلا معلیٰ سے باہر جاتے تھے, رفع حاجت کو انجام دیتے تھے اور پھر کربلا میں آتے تھے. کیوں؟ سرزمین کربلا کا احترام, سرزمین کربلا کا احترام امام حسین کا احترام ہے.
یہ ہے تعظیم. تعظیم کی میں نے کہا کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. آپ صبح و شام اپنے گھروں میں ایسے علماء اور فقہا, توجہ کیجیے گا, ایسے علماء اور فقہا اس حجرے میں, اس روم میں, اس کمرے میں پیر نہیں پھیلاتے تھے, سوتے نہیں تھے جہاں پر کوئی کتاب ہو, جہاں پر حدیث آئمہ اطہار الاسلام جس میں لکھی گئی ہو. قرآن تو دور کی بات ہے, قرآن تو دور کی بات ہے. ہمارے بزرگ ایسے ہوتے تھے قرآن کو پشت کر کے نہیں بیٹھتے تھے. آج سوال کرتے ہیں کہ کیا مثال کے طور پر ایام عزا میں فرنیچر خرید سکتے ہیں, ایام عزا میں کاروبار کر سکتے ہیں, ایام عزا میں شادی کی تیاری کر سکتے ہیں. فقہی لحاظ سے کوئی حرج نہیں, لیکن آیہ مودت کو کہاں ڈالیں گے؟ آیہ مودت قل لا اسألکم, یاد رکھیے گا اس مودت کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. مودت کا تقاضا کیا ہے, محبت کا تقاضا کیا ہے؟ اگر میرے گھر میں اگر کوئی فوتگی ہو جائے, اگر میرے گھر میں کسی کا انتقال ہو جائے, میرے کسی عزیز کا انتقال ہو جائے, تو میں کیا کسی فقیر سے استفتا کروں گا, کسی مجتہد سے سوال کروں گا کہ بتائیے کہ کیا میرے والد کا انتقال ہو گیا, میری ماں کا انتقال ہو گیا, کہ کیا میں شادی کی تیاری کر سکتا ہوں یا نہیں کر سکتا ہوں؟ محبت کا تقاضا کیا ہے؟ وہ آل محمد جن پر ہم اپنے ماں باپ کو قربان کر دیں, جب ان کی ایام عزا کی بات آتی ہے تو کہتے ہیں بھائی بہت ہو گئی عزاداری. محبت کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے, تعظیم کی کوئی لمیٹیشن نہیں ہے. جتنا ہو سکے انسان تعظیم کرے, جتنا ہو سکے انسان آل محمد علیہ السلام. میں نے کہا بہت ہزاروں مثالیں ہیں, ہزاروں مثالیں ہیں تعظیم کی. ایسے علماء اس جگہ پر نہیں جاتے ہیں جہاں پر احادیث معصومین ہیں. احادیث معصومین, یہ ہے تعظیم. ایام عزا یا ایام عزا ہے, ہم کیوں سیاہ لباس پہنے ہوئے ہیں؟ ہم کیوں محرم کے 10 دن میں عاشور کے دن فاقہ رکھتے ہیں؟ کیوں بھوک اور پیاس کو تحمل کرتے ہیں؟ کیوں بھوکے ہیں؟ یا گھر میں کھانا نہیں, گھر میں پانی نہیں, گھر میں سہولت نہیں؟ ہمارے بزرگ, ہم تو مثالیں ہی فقط سنتے تھے اور اب تو فقط ممبر تک ہی یہ مثالیں باقی رہ گئی. ایام عزا آتے تھے, ایام عزا شروع ہوتے تھے, ہمارے بزرگوں کی مثال ہم سنتے تھے. گھر میں بچھونا اٹھا لیا جاتا تھا, اب زمین پر سویا جاتا تھا, چارپائیوں کو الٹ دیا جاتا تھا, اس لیے کہ کربلا میں زہرا کا لال پہنچ چکا ہے. فرزند زہرا کربلا میں, اور کیسے ممکن ہے میں بستر پہ آرام سے سوؤں؟ کیسے ممکن ہے میں اپنے گھر میں چولہا جلاؤں؟ آج خدا را یہ محبت جو ہمارے بزرگوں نے ہم تک منتقل کی, یہ امانت ہے ہمارے پاس, یہ امانت ہے ہمارے پاس. اس محبت کو, اس عزاداری کو, اس توسل کو, یہ سب مزداق ہے. قل لا اسألکم علیہ, خدا نے فقط امت رسول سے فقط ایک ہی سوال کیا ہے, ایک ہی سوال کیا ہے کہ آل رسول سے مودت کرتے رہنا, آل رسول سے محبت کرتے رہنا. یہ جتنی بھی عزاداریاں ہیں نا, یہ جتنی بھی ماتمداری ہے, یہ جتنا بھی گریہ ہے, یہ آل محمد سے مودت ہے, یہ آل محمد سے محبت ہے. جب ہمارے عزیز کا انتقال ہو جائے, اگر میرے بیٹے کا انتقال ہو جائے تو میں گریا کروں گا, لیکن وہ بیٹا جس بیٹے کو میں حسین پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں, اس کے مرنے پر, اس کی شہادت پر کیا گریا نہیں کروں گا؟ اور میرا چھٹا امام کہتا ہے, جانتے ہیں یہ آنسو کیا ہے؟ ان آنسو کی قدر کو جانیے, ان آنسوؤں کی عظمت کو جانیے. خدا سے دعا کرے کہ خدا ہمیں آنسو عطا کرے, حسین کے غم میں بہنے والے آنسو عطا کرے. یہ آنسو کیا ہے, یہ آنسو کیا ہے؟ میرے چھٹے امام سے روایت ہے, ماں میں نمبا کے یوب کی ہے الا قد وصل الا فاطمت الزہرا و اسعدہ و الا وصل الا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. میرا چھٹا امام کہتا ہے کہ قیامت کا میدان ہوگا, قیامت کا میدان ہوگا, خداوند متعال کے نزدیک سب سے محبوب ترین آنکھ وہ آنکھ ہے جس آنکھ سے حسین کے غم میں بہنے والے آنسو بہے. اس کے بعد میرا چھٹا امام کہتا ہے, اس کا میرا چھٹا امام کہتا ہے, جانتے ہو یہ رونے والے کے آنسو کہاں تک پہنچتے ہیں؟ ماں من باقی یوب کی ہے, جب رونے والا میرے جد حسین پر گریا کرتا ہے نا, یہ آنسو فاطمہ زہرا تک پہنچتے ہیں, فاطمہ زہرا کے رومال تک پہنچتے ہیں. اور عجیب جملہ میرا چھٹا امام کہتا ہے,
وہ اسعدہا، مجھے نہیں معلوم چھٹے امام کے جملے کا کیا تفسیر ہو سکتی ہے، میں ترجمہ آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں. میرا چھٹا امام کہتا ہے وہ اسعدہا، اور یہ آنسو چھٹے امام فرماتے ہیں یہ آنسو فاطمہ زہرا کی مدد کرنے والے ہیں. اللہ سیرہ نے کربلا کا کاروان جس کی سربراہی سید سجاد کر رہے ہیں، ہائے ایک مرتبہ سواری پر سوار ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیا ہے، پیروں میں بیڑیا ہے، نہیں بلکہ مقتل نے بیان کیا کہ چونکہ سید سجاد کا بدن ضعیف ہو چکا تھا، لاغر ہو چکا تھا، سہائے اونٹ پر ٹھہر نہیں پا رہا تھا، لہذا اشقیہ نے کیا کیا، آپ کے دونوں پیروں کو اونٹ کے نیچے سے زنجیروں سے باندھ دیا تاکہ سید سجاد اونٹ سے نہ گرنے پائے. ایک مرتبہ یہ لٹا ہوا کاروان، یہ اسیرہ نے کربلا کا کاروان، اللہ اللہ، کربلا سے کوفہ، کوفے سے شام کی طرف عازم ہے. ایک مرتبہ رات کا اندھیرا ہے، آزاد ہو رہو، آپ جانتے ہیں نا جب رات کا اندھیرا ہوتا ہوگا سکینہ کو اپنا بابا یاد آ جاتا ہوگا. بس یہی کیفیت تھی، رات تاری ہوئی، ایک مرتبہ سکینہ نے گریا کرنا شروع کیا، رونا شروع کیا، فریاد کرنا شروع کی، واہ حسینہ واہ عباسا کی فریاد کو بلند کیا. ایک یزیدی سپاہی آگے بڑھا، سنیں یزا دارو، یزیدی سپاہی کیا کہتا ہے، کہتا ہے اس کو دل جاریہ، اللہ اللہ، کائنات کی شہزادیوں کو کنیز کہہ کر پکارا جا رہا ہے، اے کنیز خاموش ہو جا، بس یہ سننا تھا. سکینہ کے گریہ میں اور اضافہ ہوا. ایک مرتبہ یزیدی سپاہی آگے بڑھا اور کہا اس کو دیا بنت الخارجی، اللہ اللہ، کائنات کے بادشاہوں کو باغی کہہ کر پکارا جا رہا ہے، اے باغی کی بیٹی خاموش ہو جا، بس یہ سننا تھا. سکینہ کے گریہ میں اضافہ ہوا. ایک مرتبہ یزیدی سپاہی آگے بڑھا، سکینہ کو اونٹ کی بلندی سے، اللہ اللہ، سکینہ کو اونٹ کی بلندی سے دھکا دیا. رات کا اندھیرا ہے، ہائے سکینہ، برہ نہ پا بیابان کے کانٹے پتھر، ہائے سکینہ، واہ بتا کہتی جا رہی. اور وہاں ایک مرتبہ سپاہی سید سجاد کی خدمت میں آیا اور ایک مرتبہ جملہ کہا اے قیدی یہ بتا، وہ نیزہ جس نیزے پہ سر حسین تھا وہ زمین میں کیوں گڑ گیا، وہ آگے کیوں نہیں بڑھ رہا؟ ہائے سید سجاد، سر جھکائے ہوئے کہا، جب تک حسین کی سکینہ نہ ملے گی یہ سر آگے نہ بڑھے گا. بس یہ سننا تھا. سنے عزاداروں، سید سجاد کے پیچھے شہزادی زینب کی سواری تھی. بس زینب نے ایک مرتبہ سنا حسین کی سکینہ غائب ہو گئی، آؤ عباس عالمدار، مولا عباس ذرا تشریف لائیے. مولا عباس فرماتے ہیں اے ذاکر میری مصیبت کو پڑھو. ہائے مولا عباس کی مصیبت، کون سی ایسی مصیبت جس کو ذاکر نے نہیں پڑھا؟ مولا عباس کہتے ہیں، ارے جب کوئی بلندی سے گرتا ہے اپنے ہاتھوں کا سہارا لیتا ہے. علی کا عباس ہاتھ کٹ چکے ہیں، آؤ مولا عباس. زینب کبرا ہاتھ پسے گردن بندے ہوئے ہیں. ایک مرتبہ سنا حسین کی سکینہ غائب ہو گئی، ہائے زینب کبرا نے پسے گردن ہاتھ بندے ہوئے اپنے آپ کو اونٹ کی بلندی سے گرایا. رات کی تاریخی، یا بنیا سکینہ. بس ایک مرتبہ شہزادی زینب کی نگاہ ایک سیاہی پہ پڑی، کیا دیکھا؟ کوئی پردہ پوش محترم معظمہ خاتون. ایک مرتبہ ان کی گود میں سکینہ آرام فرما رہی ہے. سکینہ کو اٹھایا، بیٹا سکینہ چلو. اور ایک مرتبہ معظمہ سے مخاطب ہو کر کہا، معظمہ، ارے آپ کون ہیں جو اس عالم غربت میں ہم پر رحم کرے؟ ایک مرتبہ آواز آئی، بیٹا سکینہ، نہیں پہچانا تیری غریب ماں فاطمہ زہرا. عالم الذین ظلموا ای من قلب ینقلبون. باری الہ ان آنسو کو باعث شفاعت قرار فرما. خدا وند یہ واسطہ دیتے محمد و آل محمد کا. حاضر مجلس مومن ونات، کل مومن ونات کی تمام جائز حاجات کو پورا فرما. خدا وند یہ محمد و آل محمد کی عظمت کا واسطہ، جو
جو مومن و مومنات پریشان حال ہے، روزی رزق کی مشکلات میں گرفتار، بچوں کی تعلیم، بچوں کی شادی، گھریلو مسائل، خدا نے تمام مومن و مومنات کی تمام مشکلات کو دور فرما، جو مومن و مومنات حج و زیارات کے مستحق ہیں، بالخصوص زیارت سید الشہداء کے، خدا ان تمام مومن و مومنات کو اپنے گھر اور اہل بیت اطہار کی زیارت نصیب فرما، جو مومن و مومنات اس دنیا سے جا چکے ہیں، حاضر مجلس مومن و مومنات کے مرحومین، منتظمین کے مرحومین، کل محروم مومن و مومنات جو اس دنیا سے جا چکے ہیں، خدا مدد تمام محروم مومن و مومنات کی مغفرت فرما، جوال معصومین میں جگہ عطا فرما، جو مومن و مومنات بیمار ہیں، خدا مدد بحق محمد و آل محمد ان کو صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرما، اپنی آخری حجت امام عصر و زمان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے عوام و انصار میں قرار فرما، ہمیں ایسا بنا دے کہ وہ ہم سے راضی و خوشنود ہو جائے۔ ایک سورہ فاتحہ کی اجتماع سے، مرحوم سید محمد حسین نقوی، مرحومہ سیدہ زینب النساء، مرحوم سید شجاعت حیدر نقوی، مرحومہ سید نگہت فاطمہ، مرحومہ سیدہ وقار فاطمہ، مرحوم سید زاہد علی نقوی، کل مومن و مومنات کے لیے سورہ فاتحہ۔ ماتمِ حسین۔